السلام علیکم فرینڈس دوستو، سینٹ پولیس انٹرویو ٹیسٹ میں یہ ہمارا پارٹ 5 ہے، جس کے اندر ہم دیکھنے والے ہیں دعائے قنوت۔ دوستو، انٹرویو میں دعائے قنوت بھی آپ سے پوچھی جا سکتی ہے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے 6 کلمات کے بارے میں پڑھا تھا، 6 کلمے آپ کو جو یاد ہونا چاہیے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو دعائے قنوت کے بارے میں بتاؤں گا پارٹ 5 کے اندر۔ یہ بھی سینٹ پولیس انٹرویو میں ٹیسٹ میں پوچھے جاتے ہیں کہ دعائے قنوت آپ کو مطلب یاد ہے یا نہیں ہے۔ تو آپ کو اگر یاد ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں یاد تو آپ اس ویڈیو کے اندر جو ہے دیکھ سکتے ہیں دعائے قنوت ڈیٹیل سے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے قنوت۔ اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق